अस्सलाम वालेकुम। दी सिविलियन के प्लेटफॉर्म से अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाजिर है और आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बचपन में लड़कपन में हम सुनते आए हैं दुनिया के अजीम फ़िलासफ़र्स जिन्हें ग्रेट फ़िलासफ़र्स कहा जाता है, और ज़्यादातर जो नाम हमने पढ़े या सुन रखे हैं उनमें अफलातून है, अरस्तु है, सुकरात है, एरिस्टोटल, प्लेटो और मुख्तलिफ नाम हैं। अब असल बात यह है कि जब ऐहदे जवानी में या लड़कपन ही आप कह लें कदम रखा तो पाकिस्तान में उन कालम निगारों को पढ़ना शुरू कर दिया जो हमारे नज़दीक इन फ़िलासफ़र्स की फ़िलासफ़ी जो है वो हमें अपने मुख्तलिफ़ कॉलम्स में उनके कोट्स, उनके कॉल बयान करके हमें बताते थे। लेकिन जो जो वक्त गुज़रता गया और थैंक्स टू दी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, क्योंकि एक कॉलम आप किसी शख्स का पढ़ते हैं अखबार में तो उसकी पूरी शख्सियत का अहाता आप नहीं कर सकते कि कोई भी शख्स वो अपनी शख्सियत या मिजाज के ख़िलाफ़ भी कोई ना कोई बात कर सकता है, कॉलम लिख सकता है। लेकिन वक्त गुज़रने के साथ साथ कुछ लोगों ने अपने आप को या अल्लाह की ज़ात को ऐसे मंजूर था उनका असल चेहरा जो है वो हमारे सामने रख दिया। आप लोगों ने हसन निसार का नाम सुन रखा होगा, इसमें कोई शक नहीं कि वो पाकिस्तान के मायानाज कॉलम निगार हैं। अब तो लोग उन्हें दानिश्वर भी कहते हैं, फ़िलासफ़र भी कहते हैं, और उनका शुमार यकीनन पाकिस्तान के चंद अच्छे कॉलम निगारों में होता था या होता है। अब उनके चाहने वालों की कमी नहीं है दुनिया में या पाकिस्तान में। इसी तरह आप देखें तो हारून रशीद, ये एक नाम जहन में आता है। मैं असर हाज़िर में जो लोग इस वक्त ज़िंदा हैं मैं उनकी बात करता हूँ। और यह मकबूल जान है, और माजी करीब में चले जाएं तो अब्दुल कादर हसन, इरशाद अहमद हकानी, मरहूम मुन्नू भाई, मुनीर न्याजी ने भी कॉलम लिखे, अताउल हक कासमी भी कॉलम लिखते हैं। इसी तरह बहुत से नाम हैं, मैं किस किस का नाम लूँ, जिनको पढ़ के हम लोग जवान हुए, बड़े इंस्पायर थे। ख़ास तौर पर उस ज़माने में जब हमारे अंदर भी एक इनकलाबी किस्म का जज्बा था, पाकिस्तान को एक मिसाली जमहूरी इस्लामी रियासत, एक ख़ास तौर पर जमहूरी रियासत बनाने के लिए अपने तय जो कुछ भी कोशिश हो सकी वो की। लेकिन जिस तरह मैंने कहा कि इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जो है ये बड़ी ज़बरदस्त चीज़ है और ख़तरनाक चीज़ है। ये इंसान को एक दो टॉक शोज़ या प्रोग्राम्स में आपको एक्सपोज कर देती है, और हमने देखा कि रफ्ता रफ्ता, हाँ एक शख्स का नाम मैं भूल गया हूँ, वो आगे चलकर मैं आपको बताऊँगा, जिसकी असल वजह शोहरत उसका उनके वालिद हैं, जो जिनका नाम ज़फ़र इकबाल है, जो कि मारूफ शायर हैं। उनके साहबजादे आफ्ताब इकबाल आफ्ताबिया के नाम से कॉलम लिखते थे, और फिर बाद DGPR लाहौर में उनको वालिद की सिफारिश पर एक नौकरी मिल गई। उसके बाद उन्होंने वहाँ से सीढ़ियाँ चढ़नी शुरू की, फिर टेलीविज़न पर टॉक शोज़ करने शुरू किए। अब बात मैं करूँगा सिर्फ़ और सिर्फ 3 लोगों की, या आप समझ लीजिए 4 लोगों की। इस वक्त पाकिस्तान में जिस कदर नेगेटिविटी और हमारी यंग जनरेशन में मायूसी फैलाने, उन्हें गुमराह करने में जितना किरदार इन लोगों का है, जिनमें से एक हसन निसार, दूसरा हारून रशीद, तीसरा ये आफ्ताब इकबाल, और किसी हद तक और या मकबूल जान। अब ये लोग भूल जाते हैं कि जनाब आपके कॉलम में क्या लिखा होता है, असल ज़िंदगी में आपका किरदार क्या है,
ایز اے والد, ایز اے ہسبینڈ, ایز اے فیملی مین, ایز اے فرینڈ, ان سب لوگوں کے قریب جو جو لوگ گئے ہیں, جن لوگوں نے ان کو ٹیلی ویژن پر دیکھا ہے یا حقیقت میں ان سے ملاقات ہوئی ہے, تو یہ بالکل اس شخصیت سے قطعی طور پر مختلف ہیں جو شخصیت انہوں نے اپنے کالموں کے ذریعے عوام کے ذہنوں میں بنا رکھی تھی. حسن نثار کے بارے میں پہلے بھی تذکرہ کر چکا ہوں کہ وہ اخلاقیات پر, جمہوریت پر, ایک زبردست قسم کے معاشرے پر, یعنی فرد پر گھنٹوں کے حساب سے لیکچر دیتے ہیں, لیکن اپنی ذاتی زندگی میں اگر آپ ان کو دیکھیں تو ان کی زندگی منتشر ہے. جو شخص اپنی اولاد کو اس کے حقوق نہیں دے سکتا وہ اس قوم کو کیا دے گا. سملرلی اگر آپ دیکھیں تو ہارون الرشید وہ بھی ہر وقت اسی طرح کے لیکچر, سرمن, بھاشن ہمیں دیتے نظر آتے ہیں ٹیلی ویژن کے پروگراموں میں. ڈیلی ایک ہوتا ہے ڈومز ڈے سینیریو, یہ لوگ پینٹ کرتے ہیں اور منہ بھر کے حکمرانوں کو, ماضی کے حکمرانوں کو خاص طور پر یہ اپنے طور پر مغلظات بکتے ہیں, اور یہ بھول جاتے ہیں کہ وہ جس ایک شخص کو برا بھلا کہہ رہے ہیں, چور, ڈاکو, بدکماش, پتہ نہیں کیا کیا کہتے ہیں, یہ بھول جاتے ہیں کہ ان لوگوں کے لاکھوں نہیں کروڑوں فالورز ہیں, اور ان کی ایک بات کی وجہ سے ان کروڑوں لوگوں کی دل آزاری ہوتی ہے. کسی کے پاس کوئی آپ سمجھ لیجئے کہ کوئی ثبوت نہیں ہے, اس کے باوجود دن رات اپنے پروگرامز میں ان کا کام شرفاء کی پگڑیاں اچھالنا ہے, اور اپنے چھوٹے چھوٹے کاموں کے لیے کسی بڑی شخصیت کی پگڑی اچھالنا, وہ اس کو کوئی بڑی بات نہیں سمجھتے. اور ساری دنیا جانتی ہے کہ یہ کیا تھے آج سے 30-40 سال پہلے, اور اب یہ کیا ہے. اسی طرح اگر آپ دیکھیے آفتاب اقبال جس کا میں نے نام لیا ہے, وہ مختلف ٹیلی ویژن پروگراموں میں جو ہے وہ ایک شو کرتا ہے جس میں بھانڈ بٹھا رکھے ہوتے ہیں, اور سب سے زیادہ وہ خود نمائی اپنی کرتا ہے. میرے پاس فلاں گن ہے, میں نے فلاں چیز کا شکار کیا, میں فلاں جگہ گیا, میں نے فلاں پرفیوم خریدا, میں اس جگہ گیا, میں نے وہ کیا, میں نے یہ کیا. میں نے خود نمائی کے علاوہ آپ کو اس کے پروگرام میں اور کچھ نظر نہیں آئے گا, بلکہ اپنی پارٹیسپینٹس وہ جو بھانڈ بٹھا رکھے ہیں ان سے باقاعدہ ان کو کہتا ہے کہ آپ نے یہ بات کرنی ہے, اس کا جواب میں نے یہ دینا ہے, تاکہ میری اپنی ذات کی تشہیر ہو اور خود نمائی ہو. ابھی حال ہی کی بات ہے, اس نے ایک چینل کھولا کہ جی میں چینل کھول رہا ہوں, اس چینل کے 3 اور چینل ہوں گے, انگریزی کا چینل ہوگا, انٹرٹینمنٹ کا ہوگا, نیوز کا ہوگا, اردو کا ہوگا, اور سینکڑوں نہیں ہزاروں لوگوں کی سیلریاں بٹور گیا. اپنے پورے کنبے کو اس چینل میں اس نے ہائر کر لیا, اور آج بھی اس کے جو ساتھ تھے, رفقائے کار تھے, وہ رونا روتے ہیں کہ وہ ان کی تنخواہیں بھی کھا گیا. کچھ تو اس دنیا سے بھی چلے گئے, اب میں کیا نام بتاؤں. اسی طرح میں گزشتہ روز اوریہ مقبول جان کا ایک ٹاک شو دیکھ رہا تھا یا سن رہا تھا. اس میں نعوذ باللہ مطلب انہوں نے اس طرح کی بات کی کہ قرآن پاک میں یہ چیز درج ہے کہ روس جو ہے وہ دنیا پر غلبہ حاصل کر لے گا, اور پوٹن جیسا بندہ اٹھے گا اور وہ دنیا یا مشرقی یورپ کو تسخیر کر لے گا. اپنی مرضی کی حدیث نکال کر لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں. میرا مشورہ کہہ لیں, ماننا کہہ لیں, میری درخواست کہہ لیں, میں چاہتا ہوں کہ کم از کم ان 4 افراد کو, حسن نثار, اوریہ مقبول جان, ہارون الرشید اور آفتاب اقبال, ان کو 1 سال کے لیے, 6 مہینے کے لیے, 2 سال کے لیے کسی نظام کے تحت عنان اقتدار ان کے حوالے کر دیا جائے, فیصلہ سازی کا اختیار انہیں دے دیا جائے, اور ان سے کہا جائے کہ اگر 1 سال بعد آپ اس ملک سے کرپشن ختم کرنے میں ناکام ہوگے, اقربا پروری کو ختم کرنے میں ناکام ہوگے, رشوت ستانی کو ختم کرنے میں ناکام ہوگے, لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو آپ ختم کرنے میں ناکام ہوگے, دہشت گردی کی جو افریت ہے اس کو آپ جڑ سے اکھاڑنے میں ناکام ہوگے,
تو پھر ہم آپ کا سلوک وہی کریں گے جو اسٹالن ان لوگوں کے ساتھ کرتا تھا جو اپنی ریاست کے لیے ٹیکس نہیں دیتے تھے۔ اب جو لوگ اسٹالن کی جنہوں نے ہسٹری پڑھ رکھی ہے یا فارمر سوویت یونین کی ہسٹری پڑھ رکھی ہے وہ بخوبی جانتے ہیں کہ اسٹالن جسے ہم کہتے ہیں وہ ایسے لوگوں کے ساتھ کیا سلوک کرتا تھا۔ فی الحال اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔